Meine Gönner retten wir! Allah!
Islam of Sai Sri Hanuman Sri Ramavali are doing in Buddhism. ये समझना चाहते हैं कि कुरान हर उलूम को पेश कर चुका है, हर साइंस को पेश कर चुका है और इस्लाम से नमाज और रोजा वजन मुसलमान का नाम नहीं है, एक मुकम्मल निज़ाम हयात है, टोटल सिस्टम ऑफ लाइफ है। अगर मुकम्मल है इसका हर चीज़ का वजूद है, वला रब वला याब से मिला फी किताबे मुबीन, हर खुश को दर का हो मौजूद। अगर मालूम नहीं है तो मुसलमानों को मालूम नहीं है, दुनिया ने हमारे कुरान से हमारे अहले बैत के इल्म से फायदा उठाया लेकिन हम लोगों ने नहीं उठाया। हदफ मुदरिस का यही है, मकसद यही है कि आइंदा नस्लें दीन को इस रुख से भी देखें जिस रुख से इस्लाम माना जाता है। जिस आयत के अलावा का शर्फ हासिल किया है सुबह मुसलत कुरान का 41वां सूरह है, उसकी 53वीं आयत है। हम बहुत जल्द आवाज में आसमानों में और इंसान के अंदर ऐसी निशानियाँ दिखाएंगे कि पता चल जाएगा कहीं का खालिक मौजूद है, अल्लाह के वजूद को यकीन हो जाएगा, इनकार नहीं कर सकते। अब अलग की तरफ में कर रहा हूँ अलाकुल शेखी शहीद, क्या अल्लाह के लिए काफ़ी नहीं है कि अल्लाह हर शेख का गवाह है।
हम इसी में रहेंगे। सलावत पढ़िए मोहम्मद। कॉस्मोलॉजी, कॉस्मोलॉजी यानी सितारों का इल्म, उस सितारों के नीचे जो जितने भी हादसा वाकयात होते हैं उस तमाम इल्म का नाम है कॉस्मोलॉजी। क्या माने हैं ये सूरह ये रात में है कि यूसुफ पे हुब्रात और बेहमदे, ये बिजलियां ये रात और बर्क तस्बीह करना है ज़ात रबिया, जैसे कि पूरी कायनात ये सब हो लिल्लाह मा फी समावात मा फी अर्द मलिक अल-कुद्दूस अज़ीज़ अल-हकीम, सारी कायनात तस्बीह कर रही है अल्लाह की, उसी तरह से बिजलियां भी तस्बीह कर रही हैं। उस वक्त तक कोई नहीं समझा रहा कि बिजली की तस्बीह क्या है, लेकिन आज साइंटिफिक दुनिया बता रही है आप अच्छा बेहतरीन मौका है हमारे नौजवान इस पे काम करें। एक मतलब एक बिजली की जो प्रोडक्ट होती है थाउजेंड्स ऑफ हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ वोल्ट्स का एक लाइट आती है, तो जो बल्ब जलने की आजकल कम से कम रोशनी के जरिए से कम इलेक्ट्रिक से आपको रोशनी दे, पहले यही बल्ब जो है 200, 500 का बल्ब था, लेकिन अब जो कम में रोशनी दे रहा है। क्यों इस आम इंसान ने सोचा कि बल्ब को किस तरह से महफूज किया जाए, किस तरह से कम इस्तेमाल किया जाए। अगर ये हिम्मत हो जाए कि इंसान एक बिजली को सेव कर सके तो ना जाने कई साल तक पूरी दुनिया को लाइट दे सकता, इसलिए कि एक बिजली की जो कड़क होती है उसमें मिलियंस ऑफ वोल्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होती है। एक साइंस है, कॉस्मोलॉजी है। और ये जब बिजली चलती चलती है तो क्या करती है, कहते हैं कि जो बहुत से गैसेस हैं जो जमीन से उभरती हैं उनको कोई जला नहीं सकता सिवाय बिजली के, और अगर ये गैसेस रह जाए तो इंसान सांस भी नहीं ले सकता। तो कुरान ये कह रहा है ये तस्बीह कर रही है यानी इंसान की खिदमत कर रही है। साइंस है। 1400 साल पहले कुरान एक सूरह पूरा उतार दिया जिसका नाम है सूरह रात। रात कहते हैं कड़क को, बिजली को, इसका पूरा सूरह। हम लोगों ने कुरान मजीद को ईसाले सवाब का जरिया बनाया, खुद इल्म के हुसूल का जरिया नहीं बनाया। तो नियत जैसी वैसी बरकत, जैसी नियत वैसी बरकत। नियत ये कीजिए कि यकीनन हुसूल सवाब है, यकीनन मरहूम के लिए फायदा देता है, मरहूम के लिए मरहूम के नाम से खोला जाए, मगर हमारी फ्यूचर को बेहतर करने के लिए, हमारे मुस्तकबिल को बेहतर करने के लिए। को उस रुख से न समझना भी एक ताला है।
قرآن کو اس رخ سے نہ کھولنا بھی ایک کام ہے. تو ہمارے پاس بہت سے پردے ڈالے گئے ہیں, بہت سے پردے ہم نے ڈالے ہیں, بہت سے پردے دشمنوں نے بھی ڈالے ہیں. ہم لوگوں کو اسی میں مدہوش کر کے رکھا ہے کہ آپ کو تو کچھ بھی کرنا نہیں ہے, آپ کی جنت آپ کی ہے. جنت میں جانا کمال مومن نہیں ہے, اس دنیا کو جنت بنانا کمال مومن ہے. صلوات علی محمد. وہی اسلامی ریپبلک کا ایران تھا جو محتاج تھا مغربی دنیا کے ویپن کا, مغربی دنیا کے پتہ لائٹ کا, ہر چیز کا محتاج. لیکن 38 سال کے اس ترقی نے دنیا کو بتا دیا کہ ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں, ہم قیام کر سکتے ہیں, ہم خود سائنٹیفک ڈیولپمنٹ کر سکتے ہیں. آج ڈرون کے مسئلے میں ایران اتنا ترقی کر گیا کہ جو ان کے پاس موجود ہے اس سے بھی آگے. اس لیے کہ جب ذرا سا ہنٹ مل جائے مومن کو کافی ہے, انسان ترقی کر سکتا. جوان بچے انشاءاللہ ٹاپک آف سائنس کو چھوڑیے نہیں, اگنور مت کیجیے. معلوم ہے ذرا سا ٹف ہے, فوراً بھاگ جاتے ہیں, بھاگ کر کے کوئی اور ایسے ٹاپک کو لیتے ہیں جو سائنس کا نہیں ہے. ترقی ہو جائے گی, کامیابی ہو جائے گی, ہو سکتا ہے کہ سی اے بن جائے وغیرہ, لیکن سائنٹیفک دنیا میں ایکسپلور کر کے اپنے آپ کو بلند کرنا, اپنے قوم کو بلند کرنا, دنیا کو بتانا ہے. اگر ایک مومن ایک شیعہ کامیاب ہو گیا, پورے ہندوستان کے لیے, شیعوں کے لیے وقار ہے, ایک عزت ہے, کیوں اس کے علم سے دنیا روشناس ہو رہی ہے. اور اگر یہ ثابت کرے کہ اس نے قرآن کے ذریعے سے یہ سائنس کو ڈیولپ کیا ہے, اتنا مقام ہوگا اس کا, اس کا مقام بھی بلند ہوگا, نام دین بھی بلند ہوگا. سوال کریں گے وطاعت دل الغمام
یعنی سایہ ذات پروردگار نے چادر کا ڈالا ہے جو سورج کی تمازت کو روکتا ہے، زمین میں بیماریوں کو کم کرتا ہے، زمین میں بلاؤں کو کم کرتا ہے. 1400 سال پہلے مولانا مومنین، وہ چیز جو بالکل آج سائنس کہہ رہی ہے، شاید انہی سے لیا ہے، اس کو ویژولائز کیا انہوں نے پریکٹیکلی کر کے سمجھایا ہے، مگر لیا اسی گھرانے سے. اور بتا رہے ہیں کہ یہ اوزون لیئر میں ایک ایسی جگہ بھی ہوگی جہاں پر سوراخ ہو گئے ہیں، نارتھ پول کے قریب اس میں سوراخ پڑ گیا. کیسے سوراخ ہو گیا؟ اس لیے کہ اتنے گیسز زمین پہ انسان نے بھیجے، جیسے گاڑیاں موٹر سائیکل وغیرہ جو چلاتے ہیں، اس سے غلط گیسز اوپر گئے ہیں جو اوزون لیئر کے سوراخ ڈال دیا گیا، جس کی وجہ سے انسان کے جلد میں کینسر ہونے کی پاسبلٹیز زیادہ ہوتے چلے جا رہے ہیں. لیکن 20-25 سال کے عرصے میں، 30 سال کے عرصے میں ہر طرح کا کینسر جو ہوا ہے اس کی وجہ کئی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نے اس فضا کو مقدر کر دیا، اس فضا کو زہر آلود کر دیا. سانس لے رہے ہیں تو زہر لے رہے ہیں، جو پی رہے ہیں تو زہر پی رہے ہیں. تو نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ ہوئی تو ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ نوجوان بچے اس پہ کام کریں انشاءاللہ تو فیوچر سائنس کو ڈیولپ کرنا ہے، تو یہ کلین کرنا ہے، یا ایئر کو، یا ہواؤں کو صاف کرنا ہے، تو کس طرح سے کرنا ہے سیکھیں بہترین. گوگل میں جائیے، آپ کسی بھی چیز کو ریسرچ کرنا چاہتے ہیں آپ کو آئیڈیا مل جائے گا، بجائے اس کے کہ ادھر ادھر کی چیزیں اپنے پھنسے ہوئے ہیں. ہمیں علم کی طرف جانے اور علم کی طرف رغبت. اسی لیے سرکار کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا، قل ربی زدنی علما. اے رسول کہیے قل ربی زدنی علما. بولیے سب لوگ ربی زدنی علما. تین لفظ ہیں، ربی زدنی علما. جوان بچے انشاءاللہ مائیں سکھائیں، نماز میں اس قنوت کو پڑھیں، ربی زدنی علما. اے ہمارے پروردگار ہمارے علم میں اضافہ فرما. کس کو حکم دیا جا رہا ہے؟ سرکار رسالت میں آپ کو، اس لیے کہ علم ایک مقام کا نام ہے، نہیں ہے. ہر مرتبہ علم میں اضافہ ہے، حتیٰ ان کے لیے بھی اضافہ. جس طرح سے درود ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد، کیا معنی ہے درود کیے؟ پروردگار درود بھیج محمد و آل محمد، پر کیا معنی ہے درود بھیج؟ ہم کو معلوم نہیں ہے. اللہ تک پہنچنے کی راہیں بہت وسیع ہیں، اس حد کو کوئی جانتا ہی نہیں ہے. تو اسی لیے ہم دعا کر رہے ہیں پروردگار ان کو مقام محمود تک پہنچا دے. ہر مرتبہ درود پڑھیں گے، ہر مرتبہ بلندی ہے. ہم کوتا ہیں، بلندیاں کوتا نہیں. یا یہ کہ ہمارے سمجھنے کے لیے اگر گلاس میں پانی ہے میرے پاس اور پانی میں پانی ڈالوں گا تو کیا ہوگا؟ پھر مجھ پر ہی گرے گا. اگر وہ بھرے ہوئے ہیں، اگر ہم نے درود پڑھا تو ہم پر ہی فائدہ ہوگا. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. یہ ایک ہی عبادت ہے جس کو خدا بھی کرتا ہے. ان اللہ، اللہ بھی عبادت کرتا. کون سی؟ درود. اس کی عبادت کے معنی کیا ہیں؟ ہم کہتے ہیں پروردگار ان پر درود بھیج، ان پر نعمتیں بھیج، ان پر رحمتیں بھیج. اللہ جب درود پڑھتا رحمت ان پہ بھیجتا. درود پڑھنے کے معنی اللہ کی رحمت پیدا کرتا. تو عزیزان گرامی، یہ اوزون لیئر کو ذرا سا فضائل کے رخ میں لے جائیے. اللہ کا نور بھی ڈائریکٹ ہم نہیں لے سکتے، ہم میں صلاحیت نہیں ہے اس کی معرفت کو حاصل کر سکے. تو اسی لیے اہل بیت ہمارے لیے وہ چادر ہے، اوزون لیئر ہیں، جن کے ذریعے سے ہماری صلاحیت کے اعتبار سے
अहले बैत हमें देते हैं। तो शहजादी के पास रसूलुल्लाह आए, फरमाया ए फातिमा मेरे बदन में ज़ौफ है, ए रसूलुल्लाह आपके बदन में ज़ौफ है। कहना मेरे बदन में नहीं, नबुव्वत के बदन में ज़ौफ है, जिसको फातिमा ही पूरा कर सकती है। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाला जहाँ पर किसी को मदद की जरूरत होती मदद करते थे।
अबूजर जहां कहीं देखते थे कोई गलती कर रहा है, कोई मौलवी मेंबर पे बैठा हुआ अगर आयत गलत पढ़ रहा है तो खड़े हो जाते थे, टोकते थे। चुनांचे खलीफा तीसरे खलीफा की इतना टोका कि हजरत अबूजर को क्या कर दिया, उनको मुल्क बदर किया, निकल जाओ यहां से। वो मुल्क बदर हो गए लेकिन अपनी आदत तो पढ़िए मोहम्मद की कोशिश कीजिए। दुआ इमाम ज़ैनुल आबिदीन इंशाल्लाह छोटे छोटे बच्चे को दुआ को ना भूलें, हम सब दुआ को याद करें, दुआए कुनूत में रब्बी ज़िदनी इल्मा। ये दुआ इमाम की मुकारिमुल अखलाक में खूबसूरत दुआ है, अल्लाहुम्मा इस्तअमलनी फीमा खलक्त मिला, परवरदिगार मुझे उसमें इस्तेमाल कर ले जिसके लिए तूने पैदा किया। यूज मी फॉर द कॉज फॉर व्हिच यू क्रिएटेड मी, परवरदिगार जिस चीज के लिए तूने मुझे पैदा किया है, मेरे पैदा करने का कोई मकसद है, जैसे माइक है इसके पैदा बनाने का कोई मकसद है, ये मकसद जब तक काम करता है तो लेते वरना इसको फेंक देते हैं। हमारे पैदा करने का भी एक मकसद है, क्या मकसद है, खुदा कह रहा है कि मेरी मारिफत के लिए तुझे पैदा किया, तू घर का नहीं है, दार का नहीं है, तू मेरा है, जब तू मेरा हो जाएगा मैं तेरा होगा। तो जैसे खुशी है अब दिया त्यानी हत्ता अब दिया तेनी हजारे का मतला मतली परवरदिगारा मेरे बंदे, ए खुदा कह रहा है ए मेरे बंदे तू मेरी ऐसी इबादत कर तुझको मैं मुझ जैसा बना। तो जब इंसान तकवा और साइंस को साथ लेकर के जाएगा तेजी से वो आगे बढ़ेगा, खुदा उसको इल्म देगा। खुदा ये कह रहा है कि तुम ये कहते चले जाओ रब्बी ज़िदनी इल्मा और अपनी आंखों को बचाते चले जाओ, खुदा वो नजारे दिखाएगा जो तुम देख ही नहीं रहे हो। अब जानते हैं कासिम सुलेमानी का नाम सुना है, कौन है जी, ईरान के जी कमांडर, इसके मिलिट्री के भी नहीं बसीज के कमांडर। दुनिया परेशान, अमेरिका कहता है कि एक ऐसा हमारे पास चाहिए, एक हमारा ऐसा चाहिए, हमारे ऐसे ही नमूने जिसको दुनिया देख करके कहते ये चाहिए ऐसा, हसन नसरुल्लाह का नाम लीजिए एक चाहिए ऐसा सियासतमदार, ऐसा एक चाहिए सुलेमानी का ऐसा कमांडर, एक चाहिए उधर भी ये कहते थे कि अली जैसा एक चाहिए। मोहम्मद खाने का वक्त आ गया,
सलमान ने कहा तकल्लुफात की दुनिया में जाने नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ आसान कर दूं, चलो खाना खाने। अब उसने ने पूछा क्या है तुम्हारे पास, मेरे पास रोटी है नमक कुछ भी नहीं, रोटी नमक एक लुकमा लिया अबू ज़र ने, काश इसके साथ सहातर होता, सहातर एक सब्जीजात को कहते हैं अरबी में जो पुदीने की शक्ल में होती है, आज भी होती खाते हैं बहुत ही सेहत क्या। सलमान का बेटा अभी लाता हूँ, बाजार गए ला करके सहातर दिया, दोनों रोटी और खाकर खाने के बाद अबू ज़र ने हाथों को खुदाया तेरा शुक्र है तूने कनात सिखाई। सलमान ने कहा ये कनात मेरा पतिला, मैंने रहम रख के साथ लाया है, अगर तुम कनात कहते। इसीलिए हमारे पास रिवायत में है कि मेहमान का पूछना क्या खाएंगे मकरूह है और मेजबान का पूछना ये मुझे खाना मकरूह है, इजाजत नहीं है कि पूछे कि आप क्या खाएंगे, नहीं जो है लाके दे दीजिए, अगर आप वो पूछने वाला ये बोलने वाला ये बता दे कि मुझे भुना हुआ बकरा चाहिए तो क्या लाके दे सकेंगे आप। इसीलिए तकल्लुफात की दुनिया में नहीं गए, तो सलमान अबू ज़र में तकल्लुफात का फर्क है, सलमान किसी दुनिया के तकल्लुफात में नहीं थे। देखिए बहुत ही इंसान एक दर्जा इतना फर्क हो जाता, वो सलमान मरने के बाद क्या होता है, यही हाथ चल रहा है सब कुछ, लेकिन जैसे ही दिल खामोश हुआ हाथ नहीं चलता पैर नहीं चलता। सलमान गवर्नर बने मौला के हुकूमत के समय, इधर इंतकाल हुआ मौला पहुंच गए, खुदा करे कि हमारे सराने भी मौला पहुंचे, यकीनन मौला पहुंचे। اللهم ارزقنا زيارة أمير المؤمنين عند الموت إن شاء الله. تاریخ کہتی ہے کہ جو مردہ اٹھ نہیں سکتا تھا مولا کے پہنچنے پر سلمان اٹھ کر بیٹھ گیا، اس کا نام ہے ولایۃ آل محمد، مرنے کے بعد حقیقی چاہنے والا مردہ نہیں ہوتا، ظاہرا دنیا کے سامنے وہ اٹھ کے بتا دیتا ہے کہ میں ابھی بھی زندہ ہوں اس لیے علی کا مانگ رہا ہوں۔ اگر ہم لوگ ان راہوں کو طے کریں، یہ راہ پاک و پاکیزہ راہ ہے، یہ راہ ایسے ہی حاصل نہیں ہوتی، حدیث میں ہے کہ میرے بندے واجب نماز کے بعد اگر تو مستحبات میں دلچسپی لے نوافل میں دلچسپی لے میں تجھ کو اتنا بڑا دوں گا کہ دیکھے گا تو میرے آنکھوں سے دیکھے گا، سنے گا تو میرے کانوں سے سنے گا، بولے گا تو میری زبان سے بولے گا، چلے گا تو میرے پیروں سے چلے گا، ہاتھ تیرے چلیں گے تو میرے ہاتھ کی طرح ہوں گے، ترجمہ ہوگا ید اللہ ہو جائے گا، عین اللہ ہو جائے گا، اذن اللہ ہو جائے گا، اس تک کوئی نہیں پہنچے سوائے علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ کل کو
پاکیزگی کے بعد پھر علم کتاب ہے حکمت ہے. پاکیزگی کے بغیر نہ علم کتاب ہے نہ حکمت ہے. سلوات علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یوں سب علی پہ اپنا لٹا دینا چاہیے, یوں سب علی پہ اپنا لٹا دینا چاہیے. وہ خود یہ سوچیں اب اسے کیا دینا چاہیے, وہ خود یہ سوچیں اب اسے کیا دینا چاہیے. نام علی ہے اصل میں ایک ایسے ربط کا, یاد ان کو رکھ کے سب کو بولا, یاد ان کو رکھ کے سب کو بولا دینا چاہیے. آگ لگائیے نہیں, آگ کو ہوا مت دیجیے, مگر ایک آگ بجھنے نہ پائے آتش حکے علی کبھی, اس آگ کو ہمیشہ ہوا دینا چاہیے. سر آپ محمد والا ہم سب کو توفیق دے کہ جو راہ پنجتن پاک اہل بیت علیہ السلام نے قرآن کے سامنے رکھ کر کے ہمیں بتایا ہے اس پر چل کر دنیا اور آخرت کو ہم کامیاب بنا سکیں, بنا سکتے ہیں اگر ہم لوگ اس لائن پہ چلیں گے. ورنہ ہم اتنے پیچھے ہو گئے ہیں, ہندوستان میں ایک شیعہ سائنٹسٹ کیوں نہیں ہے, ایک مسلمان بیچارا ایک تھا وہ بھی ریٹائرڈ ہو گیا, کیوں ہے؟ اگر جاب چاہیے ہمارے پاس, پہلے تو تعلیم حاصل کرتے نہیں کرے تو تعلیم فوراً کیا کرتے ہیں, سی وی پر آتے ہیں. سی وی کہیں کے لیے, جاب کے لیے. اور سی وی بنانے کا بھی ایک آرٹ ہے, آج کل اس کا بھی آرٹ سکھایا جاتا ہے. سی وی جب دیکھنے والا دیکھتا ہے تو آپ دیکھتا نہیں کہ آپ کتنے لمبے ہیں, کتنے چوڑے ہیں, کتنے ہینڈسم ہیں, کتنے خوبصورت ہیں, وہ نہیں دیکھتا. دیکھتے کہ وہ سی وی میں دم کیا ہے, کتنا ایجوکیٹڈ ہے. امام زمانہ کے سامنے سی وی جاتی ہے ہماری تو کیا دیکھیں گے امام, کچھ اور نہیں دیکھیں گے, ہمیں دم کتنا. محرم گزر رہا ہے, امام حسین کی مجلسیں ہو رہی ہیں, امام حسین نے کس مقصد کے لیے قربانی دی ہے اس کو بالکل ہی بھلا دیا گیا ہے. بدل محجتہ فیکا لیستنکر عبادک عن الجہالۃ. اے امام حسین, اے پروردگار حسین نے سب کچھ دے دیا تیری خدمت میں کائے کے لیے, اللہ کے بندوں کو جہالت سے نکال, شیعوں کو نہیں اللہ کے بندوں. اس لیے کہ قرآن شیعوں کے لیے نہیں ہے, سارے انسانوں کے لیے. سرکار کے سارے مت صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, سارے انسانیت کے لیے. حسین بھی صرف شیعوں کا نہیں ہے, ساری کائنات کا. لِيَسْتَنْقَذَ عِبَادَكَ عَنِ الْجَهَالَةِ. حسین تجھ پر ہزاروں جانے قربان, ہم کو جگانے کے لیے تو نے کیا کیا دے دیا. کبھی کبھی سوچتے ہیں کہ جگر پھٹ جاتا, امکان ہی نہیں ہے کہ امام حسین کے مصائب کے لیے ذرا سا غور کرنے کے بعد جگر پھٹ جائے. مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف, کبھی کبھی پڑھا کیجیے ان زیارتوں کو, نہج البلاغہ کو, صحیح کاملہ کو, ان جملوں کو. اے میرے جد, آپ پر میں آنسو نہیں روتا, خون روتا ہوں. امام فرماتے ہیں میں کیا روتا ہوں, خون روتا ہوں. معمولی مسئلہ نہیں, بلکہ بعض روایت میں ہے کہ امام سجاد اتنا گریہ کرتے تھے, اتنا گریہ کرتے تھے,
आंसू के साथ साथ खून भी निकलता यजरी दिमा और दम सफाई के लिए, सिर्फ और सिर्फ आपकी और हमारी बेदारी के लिए, आपके हमारे इल्म के लिए, नॉलेज के लिए। ले यस्तन रोज अरबईन की जो मोहन का दनी फकीर हो, जो भी इनके खिलाफ प्लान कर रहा है उनकी प्लानी मुनी की तरफ पलटा दे, जो इनका बुरा चाह रहा खुदा करे उनका बुरा हो जाए। जाइए ज़ियारत को जाइए, कितनी मोहब्बत है। आज ही मेरे पास एक किसी ने भेजा है, एक नौजवान ज़ायरीन के जूतों को साफ करने के लिए भीख मांग रहा है, पैरों को बोसा दे रहा है कि मुझे दे दो ताकि तेरे जूतों को मैं साफ कर दूँ। ये कौन सी मोहब्बत है, किस मोहब्बत का नाम है, किस इश्क का नाम है, तसव्वुर नहीं कर सकते आप। एक एक चीज लेकर के भीख मांगते हैं कि तुम लोग ले लो, इसको इस्तेमाल करो। और एक ऐसा भी मौका देखा मैंने आज, एक बच्ची जिसका लिबास बोसीदा है, सामने तीन सी चीज रखी है, दो गिलास प्लास्टिक के पुराना पानी है, सिर्फ ये ख्वाहिश कर रही है कि इसमें से पानी पी लो। मेरे पास उतना बड़ा मौका नहीं है जो दुनिया दे रही है, कहीं गाना दे रहा है, कहीं कुछ दिया जा रहा है, मेरे पास कुछ नहीं है। छोटी सी बच्ची दो गिलास पानी रख कर के ये बता रही है कि मुझे सकीना को रिमांदगी करनी है। देखो मेरा लिबास बोसीदा है, उसी तरह से सकीना का लिबास बोसीदा था मुझसे। मैं कोई और ख्वाहिश नहीं कर रही हूँ, वहाँ अलाकश की आवाज है, ये बच्ची पानी दे रही है ताकि लोग पी लें, जाहिरी पी लें। कौन सी मोहब्बत है ये, जो भी जाता है वापिस आता है कहता है हम भूखे नहीं थे, हम प्यासे नहीं थे। रोज अरबईन 20 मिलियन इंसान खाना कहां से मिल गया इन्हें, कहां से ये सब रिस्क आ रहा है पता नहीं है। सब कहते खाना था, पानी था, सेरो सेराब थे। कोई हुसैन कह रहे मेरे मेहमानों मैं भूखा गया हूं, तुम न जाना। सबसे ज्यादा खतरनाक जगह जिसको कभी मां कभी अहले हरम भुला नहीं सके वो यजीद का दरबार है। शिमर तारुफ करा रहा था हाल ही सकीना, हाल ही उम्मीद को विसरो, कितने जालिम को समझ नहीं। कैसा सख्त दिल था इनका समझ में नहीं आता। यजीद पूछता है ये कौन बच्ची है, कभी चेहरे पे हाथ है कभी गर्दन पे हाथ है। सकीना ने मरतबा कहा यजीद मुझे सकीना कहते हैं, बाबा मेरा बहुत चाहता था, यजीद मेरा बाबा कहता था मुझे वो घर पसंद नहीं जिसमें सकीना और अबाब ना हो। यजीद बाबा मेरा मेरे अपने सीने पे सुनाता था, बाबा मुझसे बहुत प्यार करते थे। यजीद कहता अच्छा ये पता है कि अगर चाहते थे तो तेरा इम्तिहान भी तो ले लें। खुदा खुदा या खुदा यतीमों के सामने बाप की निशानियों को हटाया दिया जाता है ताकि यतीम याद न करें। मगर कैसा सख्त दिल था उसने, तशपत से नकाब को उल्टा, सरे हुसैन सामने सकीना तेरा बाबा अगर चाहता था तो जरा सा बुला ले अपनी गोद में। सकीना ने फटा बता दिया बाबा,
اجرتم على الله دنیا میں دیکھا سر حسین بلند ہوا سکینہ کے گود میں آیا سکینہ نے رخسار پر رخسار رکھے بائن کرنے لگی بہت دیر تک بائن اب دنیا والو اگر باپ کے سر سے جدا کرنا ہے یتیمہ ہے ذرا سا آہستہ لیکن دنیا نے آہستہ سے اجرکم علی اللہ دربار یزید ہے 800 کرسی نشین اور یہ بیبیاں پاک بیبیاں مطلب ایک طرف کچھ بیبیاں ہیں ایک عورت تو گھیرے میں لیے ہوئے ہیں شیخ یہ بتاؤ یہ کون ہے کہنا اس کو مت چھیڑو یہ فاطمہ کی بڑی بیبی ہے انشاءاللہ کل بیان ہے سب حرفوں کو کہوں ہٹے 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 سب ہٹ گئے لیکن فضا نے کہا نا میں نہیں رکھوں کہ یہ کون دریدہ بہن ہے کہنا میں اس گھر کا نمک کھایا نہیں رکھوں شمر کو حکم دیا جاتا ہے اس کو ہٹنے کو کہو ورنہ ضرور کیا جائے گا فضا نے کہا اے میرے قوم والوں جو یزید کے پہلوں میں ٹھہرے ہوئے تھے حبشی تم لوگ دیکھ رہے ہو یہ قوم کی تمہاری عورت کی ذلت ہو رہی ہے تم دیکھتے کھڑے ہو ان حبشیوں نے نیموں سے تلوار نکالا یزید اگر ہماری اس قوم کی عورت پر کوئی حرم آئے گا تیرے دربار کو خون سے رنگین کر دیں گے زینب کا دل ابل آیا مدینے کا رخ کیا نارا سمجھنے اس کا چلنے کی توفیق عنایت فرما پرچم اسلام کو بلند فرما دشمنان اسلام کو دہشت گردوں کو دہشت گردوں کے سرغنوں کو تحس نحس کر مظلومین مومنین کی مدد فرما مومنین مظلومین کو قیام کرنے کی توفیق عنایت فرما بے خطر قیدی جوان مومنین پاکستان میں بحرین میں حجاز میں اسیری سید سجاد کا واسطہ انہیں حاضر فرما کہ پریشان حال ہے کہ پریشانی کو دور فرما کہ روزگاروں کو روزگاری نائب فرما مقروضوں کے قرضوں کا ادا فرما جب بیمار ہیں جنہوں نے اتنا سے دعا کہا ہے ان سب کو صحت کامل عاجلہ نائب فرما ہمارے جسمانی امراض کے ساتھ ساتھ روحانی امراض میں غرور و حسد و کبر و نفاق و نخوت و غیبت و دور فرما جو بودیاں خالی ہمیں پر کر دے جو لڑکے لڑکیاں بن بیاہ کے ہیں ان کی بیاہ کر دے صفوف مسلمین کو متحد کر دے ہمیں بانٹنے والی سہونی قوتوں کو بانٹ دے مالک جلد سے جلد مولا کا ظہور فرما ہم سب پر ناصر و مشکل